में आने का मकसद, ये है मेरा सफर करने का मकसद। किस लिए सफर जारी है, किस लिए हम दुनिया में चल फिर रहे, घूम रहे? अवारागर्दी के लिए, बेमकसद जीने के लिए, तमाशे लगाने के लिए, आपस में लड़ने के लिए, आपस में झगड़े करने के लिए, उम्मत को तकसीम करने के लिए, आपस में गोलियां चलाने के लिए, गिरेबान पकड़ने के लिए, इस्लाम का तमाशा लगाने के लिए, काफिरों का गुलाम बनने के लिए। किस लिए? अल्लाह खुशकिस्मत वो है इसकी जिंदगी सजदों में गुजरती है, रुकू में गुजरती है, कुरान पढ़ते गुजरती है, हदीस पढ़ते गुजरती है, जिहाद करते गुजरती है, तबलीग करते गुजरती है, हक कहते गुजरती है, हक का मार का लड़ते गुजरती है। और जिंदगी तो वो है, वरना जिंदगी क्या बात है। लोग बड़ी जिंदगियां गुजार के गए, कौम आद भी थी, कौम समूद भी थी, अबू जहल भी था, अबू लहब भी था, फिरौन भी था, नमरूद भी था, हलाकू खान भी था, चंगेज खान भी था, बड़े जालिम आए, जिंदगियां गुजार के चले गए, मगर जिंदगी वो नहीं है। खुशकिस्मत जिंदगी थी अबू बकर सिद्दीक, खुशकिस्मत जिंदगी थी उमर फारूक की, उस्मान गनी की, अली हैदर करार की, हसन हुसैन की, अमीर मुआविया की रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन। खुशकिस्मत वो थे जिन्होंने दुनिया को चाहा ही नहीं, दुनिया से मोहब्बत की नहीं, दुनिया से प्यार किया ही नहीं, बेहतर सही सलामत सफर करके अपनी आखिरत की मंजिलों को रवाना हो गए। दुख होता है जब दुनिया को अपने आने का मकसद ही मालूम नहीं। हमें ये तो पता है कि मैं घर से जॉब करने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है कि मैं कॉलेज में पढ़ने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है दुकान खोलने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है लंदन जाने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है मंडी सौदा लेने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है पैसा कमाने निकला हूँ, धोखा देने निकला हूँ, चोरी करने निकला हूँ, डाका मारने निकला हूँ, मुझे ये तो पता है खाने पीने का पता है, पहनने का पता है। दुख होता है एक इंसान को ये भी पता ना हो मैं दुनिया में आया किस लिए था और मैंने जाकर क्या करना है। याद रखना भाइयों, सफर के 3 मरहले हैं हमारे इस सफर के, जो अल्लाह ने हमें पैदा किया, दुनिया के अंदर भेजा, अल्लाह ताला ने हमें दुनिया के अंदर भेजकर 3 सफर के मरहले हमें बताए हैं 3। लेकिन अफसोस है हमें एक मरहला याद है, बाकी 2 हमें याद नहीं। किसी से बात करो, किसी से बात करो, उसको सफर कौन सा याद है? 50 साल जिंदगी है कैसे गुजारनी है, 60 साल जिंदगी है कैसे गुजारनी है, बैंक बैलेंस कितना मजबूत होना चाहिए, नोट मेरी जेब में होने चाहिए, आगे पीछे नौकर होने चाहिए, प्रोटोकॉल होना चाहिए, बॉडी गार्ड होने चाहिए, दुनिया में मेरा नाम ऊंचा होना चाहिए। हाँ, अल्लाह का कुरान कहता है इदा वक़अतिल वाक़िया लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा ख़ाफ़िदतुर राफ़िया, क़यामत के दिन कितने ऊंचे नामों वाले नीचे लग जाएंगे। हमें दुनिया में इल्म है, हमारा नाम ऊंचा होना चाहिए, इश्तिहार लगे होने चाहिए, बैनर लगे होने चाहिए, दीवारों पे नाम लिखा जाना चाहिए। अल्लाह के बंदो, हमें ये सफर तो याद है, साल साल के गोदाम भरे होते हैं, साल साल के गल्ले जमा कर लेते हो, मुस्तकबिल की सोच, घर बड़ा बनाओ, बच्चे ज्यादा हैं, उन्होंने इस घर में रहना है, कल को क्या करेंगे। अल्लाह के बंदो, हमें ये तो फिक्र है जो इसके बाद सफर का दूसरा मरहला है, ये दुनिया की जिंदगी का पहला मरहला, ये तो आपको याद है, ये तो आपको इल्म है। जो दूसरा मरहला कब्र का है वो भी किसी को याद है, वो भी किसी के इल्म में है। कितना खुला ग्राउंड है, कितनी लाइटें जली हुई है। कभी देखो जाके कब्रिस्तान को, देखो कब्र में क्या बीत रही है। कभी कब्र की अंधेरी रात हमारे दिल में होती, तसव्वुर होता तो क्या हम गुनाह करते? अगर मौत के मरहले को हमने याद किया होता तो यहाँ से कोई भाई दाढ़ी रखने के वादे के बगैर कभी ना जाता।
اگر ہمیں سفر کا وہ مرحلہ یاد ہوتا، میری کوئی بہن یہاں سے بے پردہ ہو کے کبھی نہ جاتی، پردے کا وعدہ کر کے جاتی۔ اگر ہمیں قبر کا مرحلہ یاد ہوتا تو ہم شرک کی غلاظتیں لے کے کبھی گھروں میں نہ جاتے، بدعت کی نحوس سے لے کر کبھی گھروں میں نہ جاتے، غیر اللہ کی خدائی مان کر کبھی یہاں سے نہ جاتے۔ ہمیں قبر یاد نہیں، 2 گز زمین ہے اور پتہ نہیں اس قبر کے اندر کیا بیتنی ہے، کیا گزرنی ہے، جہاں توحید کا سوال، رسالت کا سوال، اسلام کا سوال، اور جس کو نہ آئے جواب، منکر نکیر اس کے ساتھ کیا کریں گے؟ حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون۔ اللہ موقع دے، اللہ ٹائم دے۔ اللہ نمازی چھوڑتا تھا، اللہ فلمیں دیکھتے تھے، گانے گاتے تھے، نشہ کرتے تھے، جوا کھیلتے تھے، سود کھاتے تھے، دھوکے دیتے تھے، ظلم کرتے تھے، کرپشن کرتے تھے، رشوت لیتے تھے، فراڈ کرتے تھے۔ اللہ موقع دے، اللہ ٹائم دے۔ حتی اذا جاء احدهم الموت۔ قرآن مجید پڑھ لو، سورۃ المومنون پڑھ لو، تمہیں قسم ہے رب کی، گھر میں جا کے ترجمہ اس کا ضرور پڑھنا، آخری صفحے سے پہلا صفحہ ہے۔ حتی اذا جاء۔ ناول پڑھنے والوں، ڈائجسٹ پڑھنے والوں، فلمیں دیکھنے والوں، قرآن بھی پڑھ لینا۔ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے، تار کے قرآن ہو کر۔ قرآن اس امت کا دستور ہوتا، قرآن ضابطہ حیات ہوتا، قرآن عدالتوں میں قانون ہوتا، قرآن کچہریوں میں قانون ہوتا، قرآن تھانوں میں قانون ہوتا، قرآن و سنت ایوانوں میں قانون ہوتا۔ ہم کبھی مار نہ کھا رہے ہوتے، ہم کبھی پٹے نہ ہوتے، ہم کبھی لٹے نہ ہوتے، ہمارے فرقے نہ بنے ہوتے، گروپ نہ بنے ہوتے، آپس میں لڑائیاں نہ ہوتی، آپس میں جھگڑے نہ ہوتے۔ سفر کا دوسرا مرحلہ، حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت۔ اللہ موقع دے، اب میں برا عمل نہیں کروں گا، اب میں نیک عمل کروں گا۔ بتاؤ آگے سے جواب کیا ملے گا؟ کلا انہا کلمہ۔ صرف اتنا ہی ہم سمجھ جائیں تو ہماری آخرت سمجھ جائے۔ ہم کبھی گناہ نہ کریں، ہماری زبان کبھی کینچی کی طرح نہ چلے، ہم غیبت کبھی نہ کریں، ہم گھر میں بے ایمانی کبھی نہ کریں، ہمارے گھر میں موسیقی کبھی نہ لگے۔ کلا انہا کلمہ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون۔ اب تیرے سامنے برزخ کا جہان ہے، اب تو قیامت تک کے لیے اسی قبر کے اندر رہے گا اور تیرے ساتھ یہ سب کچھ بھگتا جائے گا۔ اب تمہیں یہ مرحلہ بھگتنا پڑے گا۔ تیسرا مرحلہ یاد ہے، وہ بھی سفر ہے۔ پیدا ہونے سے لے کے موت تک پہلا سفر، پہلا مرحلہ، اور دوسرا مرحلہ موت سے لے کے قیامت کے دن تک، سور پھونکنے تک، اور تیسرا مرحلہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ۔ سارے رشتے ناتے، ساری نسلیں، خاندان، سارے باپ دادا پردادا، سارے پروگرام ختم، چودراہٹے، تمغے، ٹیچر، پروفیسر، استاد، سارے تمغے ختم، شیخ الحدیث، شیخ القرآن، شیخ التفسیر، سارے عہدے ختم۔ کہا قیامت کا دن فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ۔ کوئی ایک دوسرے سے پوچھ نہیں سکے گا، رشتے ختم ہو جائیں گے۔ کیا ہوگا پھر وہاں تیسرے مرحلے میں؟ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ۔ تیسرا مرحلہ قیامت کا، اللہ غصے میں ہوگا، اللہ غضبناک ہوگا۔ لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ، اور دنیا کے جھوٹے خداؤں اور دنیا میں ظلم کرنے والوں، منمانیاں کرنے والوں، مردیاں کرنے والوں، آج میری عدالت میں کھڑے ہو، کون بڑا ہے؟ تیسرا مرحلہ سب سے خطرناک مرحلہ ہوگا۔ اللہ کے بندو،
وہ مرحلہ قیامت کا، وہ مرحلہ محشر کا، وہ مرحلہ پل صراط سے گزرنے کا، وہ مرحلہ حوض کوثر سے پانی نہ ملا، سورج کی چمک کا، پسینے میں ڈوبنے کا، وہ مرحلہ پل صراط سے گزرنے کا، نہ گزر سکے تو وہ چھریاں کانٹے کاٹ کے جہنم میں پھینک دیں گے۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا۔ ہر ایک کو پل صراط سے گزرنا ہے، طے کر دیا رب نے۔ اگر گزر نہ سکے تیسرا مرحلہ اگر جہنم کا آ گیا، دوزخ کا آ گیا تو کیا بنے گا؟ یاد رکھنا بھائیو، اگر یہ پہلا مرحلہ سفر کا اپنی مرضی سے گزارو گے نا تو دوسرے دو مرحلے رب کی مرضی سے ہوں گے۔ اگر یہ 50-60 سالہ زندگی اپنی مرضی سے گزارنا چاہتے ہو نا، مولوی صاحب واز نہ کیا کرو، استاد صاحب واز نہ کیا کرو، حافظ صاحب درس نہ دیا کرو، قاری صاحب خطبہ نہ دیا کرو، پریشر دباؤ، سود کھاتا ہوں تو سود کا بیان نہ کیا کرو، رشوت کھاتا ہوں رشوت کو منع نہ کیا کرو، شرک کرتا ہوں توحید کو بیان نہ کیا کرو، سنت پہ عمل نہیں کرتا بدعت کا رد نہ کیا کرو۔ آج کہہ لیتے ہو، آج منع کر لیتے ہو، آج جلوس نکال لیتے ہو، آج آپس میں لڑ لیتے ہو، اور دنیا والوں دنیا کے اس مرحلے میں اپنی مرضی کرو گے تو آخرت کے دو مرحلے قبر کے اور قیامت کا اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ بتاؤ پھر وہ مرحلہ کتنا خطرناک ہوگا؟ یس، یہ مرضی، یہ آرام، یہ سکون، یہ دنیا کی لذت، یہ جینا، یہ کھانا پینا، یہ اپنے گھروں میں سکون سے رہنا، بجلی نہیں ہے، یو پی ایس جنریٹر، ہاں لائٹ ہے، اے سی چلا لیا، یونٹ چلا لیا، بہترین کپڑے، بہترین سوٹ، بہترین گاڑی، کبھی گرد و غبار چہرے پر نہیں پڑا۔ اللہ کے بندو اپنی مرضی زندگی گزارتے ہو نا، اذان ہوتی ہے تو مسجد میں نہیں، واف اللحا کا فرمان آتا ہے تو داڑھی نہیں، ما اسفل الکعبین ففی النار کا پیغام آتا ہے، کپڑا ٹخنوں سے اوپر نہیں۔ یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن کا پیغام آتا ہے، عورتیں پردہ نہ کرے۔ اپنی مرضی کرتے ہو نا، جب چاہے اٹھ پڑے، جب چاہے بیٹھ گئے، جب چاہے سو لیا، جب چاہے جاگ پڑے، ہاں اپنی مرضی کرتے ہو نا۔ کبھی میل ہے، کبھی تیل ہے، کبھی بارات ہے، کبھی مہندی ہے، کبھی سیرا ہے، کبھی گانا ہے، کبھی فلمیں ہیں، کبھی میرج حال میں مخلوط ماحول ہے، بے پردگی ہے، فحاشی عریانی ہے۔ اپنی مرضی کرتے ہو نا، شرک کرتے ہو، اللہ کے علاوہ اوروں کی پوجا کرتے ہو، زندوں مردوں کو پوجتے ہو۔ اللہ کے بندو اپنی مرضی کرتے ہو نا، سنت سے بے وفائی کرتے ہو، سنت کو دھوکہ دیتے ہو، سنت کو ملیا میٹ کرتے ہو، سنت کو پسے پش چھوڑتے ہو، اپنی مرضی کرتے ہو نا۔ اپنی مرضی کرنے والوں گانے سن کے، فلمیں دیکھ کے، ڈرامے دیکھ کے، اللہ کے بندو اپنی مرضی کر کے، دھوکے دے کے، فراڈ کر کے، بتاؤ 50-60 سالہ زندگی اپنی مرضی سے گزار کے کیا قبر میں اپنی مرضی کریں گے؟ پھر اس کی مرضی چلے گی۔ حدیث میں آتا ہے کہ منکر نکیر گرز کو اٹھائیں گے، دنیا مل کے اٹھا نہ سکے، کہا اتنا زور سے ماریں گے کہ جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور بار بار عذاب، بار بار سزا۔ اللہ کے نبی اسلام دیکھ کر آئے تھے جہنم کے اندر لوگوں کو، سود خوروں کو، نماز چھوڑنے والوں کو، قرآن کی تلاوت نہ کرنے والوں کو، اور زنا کار لوگوں کو، اور افواہیں جھوٹی پھیلانے والوں کو کیا خطرناک عذاب ہو رہے تھے۔ اپنی مرضی قبر میں نہیں چلے گی۔ ہاں اگر دنیا میں اللہ کی مرضی مانتے رہے، اللہ اکبر کی صدا آئی، مسجد میں چلے گئے، نماز پڑھنا شروع کر دی، اللہ اکبر کی صدا آئی، اللہ تو ہی حاکم، اللہ تو ہی خالق، اللہ تو ہی مالک، اللہ تو ہی رازق، اللہ تو ہی اولاد دینے والا، شفا دینے والا، رزق دینے والا، زندگی دینے والا، موت دینے والا، تو حکمرانوں کو نیست و نابود کرنے والا، ظالموں کو مٹانے والا، مظلوموں کی فریاد سننے والا، اللہ تو مظلوموں
मजलूमों का साथ देने वाला, मुजाहिदों को इज्जत देने वाला, सिद्दीको फारूक को मर्तबा देने वाला, मेरे पाक नबी को दोबारा मक्के लाने वाला। अल्लाह तू खालिक मालिक राज़िक है। अगर अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करोगे ना, दुरूद इब्राहिम पढ़ोगे ना, सुन्नत पे अमल करोगे ना, तौहीद से प्यार करोगे ना, गैरत इस्लामी रखोगे ना, काफिरों से जिहाद करोगे ना, मर के हक के लिए लड़ोगे ना, तो फिर अल्लाह कब्र में तुम्हारी मर्जी के मुताबिक तुम्हें जिंदगी देगा। नम क्या नौमतिल उरूस, सो जाओ, तुम्हें कोई परेशानी नहीं। अल्लाह के नबी इस्लाम फरमाते हैं इन्ना जाफरन यतीउ मअल मलाइका, मेरा जाफर मूता में शहीद हुआ, शहीद होके अल्लाह की जन्नत में चला गया। मेरा जाफर जन्नत में फरिश्तों के साथ परवाज करता है। फिर तेरी मर्जी चलेगी। अगर तू रब की मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करेगा, कब्र का मरहला आसान। अगर तूने अपनी मर्जी की, अगर तूने अपनी मर्जियां इस्तेमाल की, दाढ़ी छोटी कभी बड़ी, कभी मुंडी, कभी रगड़ डाली, हाँ कभी कपड़ा टखनों से नीचे, कभी ऊपर, कभी सूद, कभी झूठ, कभी सच, कभी फसाद, कभी लड़ाई, अपनी मर्जी। दिल चाहा तो नमाज पढ़ ली, दिल चाहा तो मस्जिद में आ गए, दिल चाहा तो सिनेमे चले गए, दिल चाहा तो रिश्वत ले ली, अपनी मर्जी। अफराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहा, अपने नफ्स को रब बनाया हुआ है, अपनी मर्जी करेगा तो क़यामत के दिन आसमान का रब भी अपनी मर्जी करेगा। ले लो इनको, खुदू फगुल्लू सुम्मल जहीम सल्लू, पकड़ लो इनको, जकड़ लो इनको, इनको ठोंस डालो जहन्नम की वादियों में, 70 जंजीरों से इनको जकड़ के वहां रखो। इतने खतरनाक मरहले हैं जहन्नम की आग के, इतने खतरनाक मरहले। अल्लाह का कुरान कहता है अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अखलदा कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा वमा अदराका मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दा। वो जहन्नम की आग, वो भड़की हुई, वो जलाने वाली तेरे दिल पर जब पड़ेगी तो बता क्या बनेगा। तल्फहु वजूहहुम अन्नार वहुम फीहा कालिहून, जो सफर दुनिया का अपनी मर्जी से गुजारता है, मंजिल उसकी फिर जहन्नम की आग है। अपनी मर्जी से दुनिया में रहता है, अपनी मर्जी से सफर करता है, अपनी मर्जी से उठता है, अपनी मर्जी से जागता है, अपनी मर्जी से सोता है, अपनी मर्जी से सफर करता है, मंजिल उसकी फिर सांप, फिर बिच्छू। तल्फहु वजूहहुम अन्नार वहुम फीहा कालिहून, आग उसके चेहरे पर डाली जाएगी, चमड़ी को उधेड़ के रख देगी। कल्ला इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतन लिश्शवा तदू मन अदबरा व तवल्ला। ये जहन्नम की आग, ये शोले चमड़ी को उधेड़ के रख देंगे। इन्ना जहन्नम कानत मिरसादा, जहन्नम गात में। क्यों कुरान हमारे ऊपर असर नहीं करता? क्यों कुरान हमारे अंदर तब्दीलियां नहीं लाता? और इतनी प्यारी आवाज में कारी साहब कुरान सुना रहे थे, तुम्हें फिर भी गाने अच्छे लगे, तुम्हें फिर भी मोबाइल के अंदर गंद रखना अच्छा लगे? इतना प्यारा कुरान नाज़िल करने वाला प्यारा, जो लेके आने वाला प्यारा, जिस पर उतरा वो प्यारा, और जो पढ़ते अल्हम्दुलिल्लाह वो प्यारे। लेकिन हमारे ऊपर कुरान असर क्यों नहीं करता? तब्दीलियां क्यों नहीं आती? इनकलाब क्यों नहीं आते? कल्ला इन्नहा लज़ा, खौफ खत्म हो गया। सांपों से डरते हैं, बिच्छुओं से डरते हैं, आग से डरते हैं, कुएं से डरते हैं, दुनिया से डरते हैं, भूख से डरते हैं। नहीं डरते तो अल्लाह की आग से नहीं डरते। कल्ला इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतन लिश्शवा, चमड़ी उधेड़ देने वाली, शोले में जला देने वाली वो आग, वो जहन्नम, वो मंजिल कितनी खतरनाक है, उसमें हमेशा रहना पड़ेगा। उदू रब्बकुम युखफ़िफ़ अन्ना यौमल अज़ाब, इनसे कहो कि तुमने जहन्नम में हमेशा रहना है। अल्लाह के बंदो बताओ, दोज़ख में एक लम्हा गुजारना आसान है? उस दोज़ख में एक मरहला गुजारना मुश्किल है, और हम सदियों के सौदे किए हुए। और जो अल्लाह की मर्जी से सफर करेगा ना दुनिया में,
اللہ کی مرضی کے ساتھ اٹھے گا, بیٹھے گا, سوئے گا, جاگے گا, کام کرے گا, بحث کرے گا, گفتگو کرے گا, تقریر کرے گا, اللہ کی مرضی سے آیا تھا, اللہ کی مرضی سے جائے گا. اللہ تیری مرضی کے بغیر میرا کوئی قدم حرکت نہیں کر سکتا. کیا ملے گا اس کو؟ عرش کا سایہ. جب کہیں سایہ نہیں ہوگا, عرش کا سایہ کیا ملے گا؟ سفر اللہ کی مرضی سے گزارنے والے کو منزل کون سی؟ آمینہ کے لال, فاطمہ کے باپ, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا ابی و امی اپنے ہاتھوں سے ہمیں پانی پلائے, پل صراط پار کر جائے گا. جو اللہ کی مرضی سے سفر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں داخل کرے گا. پہلا قدم جنت میں بندہ رکھے گا تو اللہ فرمائیں گے تو نے دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی تھی؟ تو بندہ کہے گا اللہ دنیا کی ساری تکلیفیں بھول گئی ہیں, تیری جنت میں قدم رکھ کے مجھے سب کچھ بھول گیا ہے. اللہ فرمائیں گے میرے بندوں تمہیں کچھ اور بھی چاہیے؟ کتنی پیاری منزل ہے, کتنا پیارا ٹھکانہ ہے, میرے بندوں تمہیں کچھ اور بھی چاہیے؟ بندے کہیں گے اللہ تو نے سب کچھ دے دیا, اللہ تو نے سب کچھ عطا کر دیا. تو اللہ, ترمذی کی حدیث ہے, یکشف اللہ الحجاب, تو اللہ اپنا حجاب ہٹائے گا, اپنا خصوصی دیدار کروائے گا. اللہ ہم سب کو دیدار نصیب فرمائے. جو اللہ کی مرضی سے سفر کرے گا اس کو منزل جنت الفردوس کی ملے گی. آؤ سوچو بھائیو, آؤ جائزہ لو, ہمارا سفر کون سا ہے, منزل کون سی ہے؟ رب نے بتا دیا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. رب نے بتا دیا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. رب نے بتا دیا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی. رب نے بتا دیا فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر. رب نے بتا دیا دائیں ہاتھ والے, بائیں ہاتھ والے, ایک ایک رب نے بتا دی. اور سوچو ہم نے کس گاڑی کا ٹکٹ لیا ہوا ہے؟ سفر کرنا ہونا اپنے لاہور کا یا اسلام آباد کا یا کراچی کا, مجھے بتاؤ یہ تو دیکھتے ہیں نا لوگ گاڑی کس طرح کی ہے جی, اے سی لگا ہے اس میں کہ نہیں, گاڑی آرام دہ ہے, سہولت ہے, سکون والی گاڑی ہے. یہ بھی پوچھتے ہیں رستے میں پیٹرول پمپ بھی ہے, رستے میں ہوٹل بھی ہے, سارا کھانے پینے کا سامان ملے گا. اللہ کے بندو یہ ساری چیزیں تم نے پوچھ لیں, یہ نہیں تم نے پوچھا اس گاڑی کا ہم نے ٹکٹ لیا, روٹ بھی صحیح ہے, سفر بھی بظاہر صحیح ہے, گاڑی میں سفر آرام دہ گزرے گا, گاڑی بڑی پیاری ہے, رفتار بڑی تیز ہے, اور اس کے مسافر بڑے اچھے لگتے ہیں, اور رستے میں سہولتیں بھی ہیں, آرام بھی ہے. لیکن جہاں گاڑی کا آخری سٹاپ ہے نا وہ کنواں ہے, وہ آگ ہے, وہ سمندر ہے. کوئی سفر کرے گا؟ گاڑی اچھی ہے, سفر اچھا ہے, رستہ اچھا ہے, نہیں نہیں نہیں, اینڈ کہاں اس کا ہوگا, خاتمہ اس کا کہاں ہوگا؟ یہ نہیں دیکھنا چلو جی رستے میں سکون تو ہے, آرام تو ہے, موج تو ہے, میلے تو ہے, مزے تو ہے, لذت تو ہے, گاڑی پیاری ہے. آج کل تو لوگ ان گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں جن گاڑیوں میں فلمیں لگی ہوتی ہیں, ان گاڑیوں میں گانے لگے ہوتے ہیں, اور جس سفر کرتے ہیں پتہ نہیں اینڈ کیا ہوگا. وہ اینڈ اگر جہنم, اینڈ اگر آگ, اینڈ اگر اللہ کی ناراضگی, اللہ کا غضب ہو, تو بتاؤ اس گاڑی کا فائدہ, اس رستے کا فائدہ. آؤ اس گاڑی کا ٹکٹ لے. گاڑی ظاہر اتنی اچھی نہیں ہے, رفتار بھی شاید اس کی اتنی تیز نہ ہو, رستے میں صعوبتیں, رستے میں تکلیفیں, رستے میں کانٹے, رستے میں سولیاں, رستے میں پھانسیاں, رستے میں جھیلیں, رستے میں تنقید, رستے میں طنز, رستے میں پریشانیاں, رستے میں مسائل. لیکن جب گاڑی اپنے منزل پر پہنچے گی تو اللہ کا دیدار ہوگا. ہم کس راہ پر چل رہے ہیں, ہم کس منزل کے راہی بنے ہوئے ہیں؟ امیدیں ہم کو ہیں, خواہشیں ہماری ہیں. جتنا مجمع ہے ماشاءاللہ دارالفلاح والے بھائیوں کی محنت اور کوشش اور تگ و دو اور جد و جہد, جتنا مجمع ہے ماشاءاللہ حد نگاہ تک. ہماری امیدیں کیا ہیں, ہماری خواہشیں کیا ہیں, ہماری تمنائیں کیا ہیں, ہماری آرزویں کیا ہیں؟ پوچھ لو کسی بھائی سے.
ایک تو ہے نا امید گاڑی کی، پراڈو کی، پجارو کی، پلاٹ کی، محل کی، کوٹھی کی، عہدوں کی، تمغوں کی، لیکن ایک امید اور بھی ہے، سب بھائیوں کو ہوتی ہے۔ گئے سے گیا گزرا مسلمان بھی امید رکھتا ہے، وہ تو یہودی بھی امید رکھتے تھے، عیسائی بھی امید رکھتے تھے، کس بات کی امید؟ جنت کی امید رکھتے تھے۔ آپ کو بھی جنت کی امید ہوگی۔ اللہ کا قرآن سورۃ البقرہ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ یہودی عیسائی کہتے تھے اور جنت میں تو ہم نہیں جانا ہے اور کسی نے جانا ہی نہیں ہے، یہودی عیسائی کہتے تھے۔ اللہ نے فرمایا تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ، یہ ان کی خواہشیں ہیں۔ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ، امیدیں رکھنے والوں، خواہشیں جنت کی رکھنے والوں، آرزویں جنت کی پالنے والوں، نبی پاک علیہ السلام کی شفاعت حاصل کرنے کی باتیں کرنے والوں، بتاؤ کوئی دلیل ہے تمہارے پاس؟ کوئی وعدہ، کوئی سرٹیفکیٹ؟ عجیب بات ہے، سفر گناہ کا اور امید جنت الفردوس کی، سفر جوے کا اور منظر جنت الفردوس کیسے ممکن ہے؟ اور سفر تو زنا کا ہو، لواطت کا ہو، سفر تو بے حیائی کا ہو، سفر تو بے ہودگی کا ہو، سفر تو فحاشی کا ہو، سفر تو عریانی کا ہو۔ میری بہن بے پردہ گھومے، میک اپ کرے، بیوٹی پارلروں میں جائے، خوشبو لگا کے باہر نکلے، اپنی فوٹو بنائے اور کیمرے مین سے اپنے مختلف پوز بنائے۔ دیوس کیمرہ مین، دیوس وہ عورت اپنے پوز بنائے، دیوس وہ مرد اپنی بیٹی بیوی سے یہ سب کچھ کروائے۔ بتاؤ سفر تو گناہ کا کرے، سفر تو بیوٹی پارلر کا کرے، سفر تو بے حیائی کا کرے، سفر تو ماڈل بننے کا کرے، سفر تو کنجری بننے کا کرے، سفر تو گلوکار بننے کا کرے، اور منزل جنت الفردوس۔ یہ تو وہی بات ہوئی نا کہ زمین میں ہل جوتے تو بیج کوئی نہ ڈالے اور گندم کی امید رکھیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ جو بیج ڈالو گے وہی بیج باہر نکلے گا، دوائی ڈالو گے، کھاد ڈالو گے، سارے بندوبست کرو گے، بادل آئیں تو پھر اللہ کی طرف دیکھو گے، اللہ یہ عذاب ہمیں نہ دینا، اللہ سے سوال بھی کرو گے۔ اور سفر تو کریں ہم نشے کا، کوئی سگریٹ پیے، کوئی نسوار کھائے، کوئی تمباکو والا پان، کوئی گٹکا، کوئی 1 to 1، کوئی ہیروئن، کوئی چرس کے سوٹے، کوئی بھنگ کے سوٹے، کوئی حشیش، کوئی شراب پیے، اور منظر جنت الفردوس۔ خرد کا نام جنو رکھ دیا، جنو کا خرد، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ الیس منکم رجل رشید، اللہ کا قرآن کہتا ہے سفر تو کریں سود کا، حرام کھانے کا، سفر کریں رشوت کا، سفر کریں ڈاکے کا، اور سفر کریں چوری کرنے کا، سفر کریں ملاوٹ کرنے کا، سفر کریں دھوکہ دینے کا، سفر کریں خیانت کرنے کا، اور منزل جنت الفردوس۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ سفر تو ہمارا ہو گھر میں ٹی وی لانے کا، خبروں کے بہانے فلمیں دیکھنے کا، ڈرامے دیکھنے کا، موسیقی کی آواز گھر میں لانے کا، کیبل کنیکشن لانے کا۔ ہم بڑے شریف ہیں، ہم شریف چینلز دیکھتے ہیں، ساتھ ہی ریموٹ پہ بٹن دبتا ہے، سارے گندے گانے شروع ہوتے ہیں، سارے گندے پروگرام شروع ہوتے ہیں۔ سفر کرو برائی کا، سفر کرو بے حیائی کا، سفر کرو فحاشی کا، اور منزل جنت الفردوس۔ کس طرح؟ سفر شرک کا کرے اور امید توحید والوں کی رکھے، سفر بدعت کا کرے اور منظر جنت الفردوس قرار دے۔ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ سفر بے انصافی کا، سفر ظلم کا، سفر زیادتی کا، سفر اللہ کی بغاوت کا، اللہ کے حکم کو مسلنے کا۔ اچھا جی، سفر امریکہ سے یاری کا، سفر یورپ سے پیار کا، سفر یو این او کی نوکری کا، یو این او کا غلام بننے کا، نیٹو کا اتحادی بننے کا، سفر تو کریں سپلائی بحال کرنے کا، سفر تو کریں افغانیوں کو مروانے کا، سفر تو کریں کشمیریوں کو بیار و مددگار چھوڑنے کا، سفر تو کریں
अक्सा को भूल जाने का, सफर तो करें रक्स का, नाच का, गाने का, और सफर तो करें जवान हमारे कानों में बाली डालने का, गले में गाना डालने का, और हाथों में मनके पहनने का, और पाँव में पजेब पहनने का। सफर तो करें बहनें हमारी मोबाइल लेके रात को गंदे पैकेज करवाने का, इसको माशूकी का। सफर कोर्ट मैरिज का हो और मंजिल जन्नतुल फिरदौस हो। नहीं, ऐसा कभी नहीं होता, ऐसा कभी नहीं होता। अल्लाह का कानून कभी नहीं बदलता, अल्लाह का दस्तूर कभी नहीं बदलता, अल्लाह के ज़ाब्ते कभी नहीं बदलते। अल्लाह के बंदो, इस दुनिया की मोहब्बत ने हमें रब से दूर कर दिया, हमें मंजिलों से ना आशना कर दिया। इस दुनिया के प्यार ने, इस दुनिया की चाहत ने हमें अपनी हकीकी मंजिलों से दूर कर दिया। देखो, ला दीन एजेंडे, ला दीन एजेंडे, बातिल की पूजा, न दुनिया रही ना आखिरत रही। अल्लाह के बंदो, दुनिया के कशकोल पकड़े हुए हैं और दुनिया कमाकर भी दुनिया मिली नहीं, बेकारी बन गए, फकीर बन गए, मिस्कीन बन गए, और दुनिया की मोहब्बत को हम इलाज समझते रहे। दुनिया की मोहब्बत सबसे बड़ी बीमारी है। खुराकें ज्यादा खाके चंद दिन की जिंदगी ले सकते हो, मौत से कभी नहीं बच सकते। सफर कौन सा है? सफर सिद्दीक वाला, सफर फारूक वाला, सफर उस्मान वाला, सफर हैदर करार वाला, सफर रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन वाला, सफर आयशा सिद्दीका वाला, सफर फातिमा ज़हरा वाला, सफर खदीजतुल कुबरा वाला रज़ियल्लाहु अन्हा। जद्दोजहद भी वो, पर्दे की पाबंदी भी वो, घरों की सादगी भी वो, रब से प्यार भी वो। गारे सौर पे सिद्दीक अपने आका को कंधे पे उठा के चल रहे हैं। अल्लाह के बंदो, सफर भी वो तो मंजिल भी फिर जन्नत मिल जाएगी। याद रखना भाइयों, इस सफर में, इस इस्लामी सफर में, दीन के सफर में, ईमान के सफर में, तौहीद के सफर में, हक के सफर में, सुन्नत के सफर में, मक्के के सफर में, मदीने के सफर में, शेब अभी तालब तो है, कांटे तो हैं, तकलीफें तो हैं, 2-2 महीने खाना ना मिले, ये सब कुछ है, बागराम भी, और तेरे सफर के रास्ते में क्यूबा भी है, तेरे सफर के रास्ते में कैद आफिया भी है, तेरे सफर में अब्दुर्रहमान दाखिल भी कैद है, तेरे सफर में सुहेल भी है। सोच, तेरे सफर में बूढ़ा शेख, बुखारी मुस्लिम का हाफिज नबीना डॉक्टर उमर अब्दुर्रहमान भी है। अल्लाह के बंदो, वो नबीना हो के बुखारी मुस्लिम का हाफिज, यहाँ भी हमारे सामने हाफिज साहब मौजूद हैं, मदरसा चला रहे हैं। अल्लाह के बंदो, खिदमत दीन की करते हैं, इमाम बुखारी के नाम पे इस्लाम की खिदमत करें। आप आंखें रखने के बावजूद भी तमाशे, ताश के पत्ते, वीडियो गेम, स्नूकर क्लब खोले, क्या अल्लाह नहीं पूछेगा? अल्लाह सवाल नहीं करेगा? अल्लाह बड़ी सख्त सजा देगा। इस सफर में तकलीफें तो हैं, ताने तो है, तनकीद तो है, परेशानियां तो हैं, मसाइब तो हैं। इस सफर में सूली पे चढ़ना भी है, इस सफर में फांसियों पे लटकना भी है, इस सफर में खुबैब भी है, खब्बाब भी है, सईद बिन आमर भी है, इस सफर में जरका का जरकावी भी है, खत्ताब शहीद भी है। इस सफर में इस्लाम के शेर कुर्बानियां देने वाले भी हैं। कहाँ वो और कहाँ हम गुफ्तार के गाजी, वो किरदार के गाजी। कहाँ हम बातें करने वाले, हुर्मत रसूल हो या हुर्मत कुरान। कहाँ हम दुनिया के अंदर मसरूफ, कहाँ सफर लंबे लंबे करने वाले, काफरों की आंखों में आंखें डालने वाले, जिहाद करने वाले, किताल करने वाले, मार के लड़ने वाले, यलगार करने वाले, वार करने वाले, तलवार चलाने वाले। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। इस कौम को कादियानी नुस्खा दिया जा रहा है, इस कौम को गद्दार बनाया जा रहा है, इस कौम को नुसैरी बनाया जा रहा है, इस कौम को जिहाद छुड़वाया जाता है। और सफर तो करें जिहाद छोड़ने का तो मंजिल जन्नतुल फिरदौस मिलेगी। सफर तो करें
بالکل اسلام کی تبلیغ نہ کرنے کا، پیغام نہ پہنچانے کا، دعوت نہ دینے کا، حق نہ سنانے کا، بےزتی ہوتی ہے، لوگ باتیں کرتے ہیں، شرم آتی ہے، حیا آتی ہے، میں تبلیغ نہیں کر سکتا، لوگ تنقید کرتے ہیں، لوگ تیر مارتے ہیں، لوگ باتیں کرتے ہیں، لوگ بائیکاٹ کرتے ہیں، اور سفر تو تم کرو۔ اچھا جی، تبلیغ کرنے سے شرم و حیا آتی ہے اور رب سے شرم و حیا نہیں آتی؟ دنیا کا خوف ہے، رب کا خوف نہیں؟ سفر کون سا ہے؟ اللہ کے بندو، اس راہ میں تکلیفیں تو ہیں مگر شیطان کی پوجا نہیں، ابلیس کی اطاعت نہیں۔ آؤ، سفر اگر جنت والا اختیار کرنا ہے نا، اسلامی منزل اگر چاہتے ہو، اگر فردوس کی منزل چاہتے ہو، اپنا قانون بنا لو، اپنا دستور بنا لو، کتاب و سنت سے دوری کر کے، کتاب و سنت سے بے وفائی کر کے، رب کے قرآن سے، اللہ کی توحید سے، آمینہ کے لال کے فرمان سے، اور بھائیو بے وفائی کر کے کوئی دجال ہمیں شہد اور دودھ کی نہریں بھی دے تو ہمیں قبول ہے؟ بوٹ کی نوک پہ ٹھوکر میں اللہ اور اللہ کے رسول سے بے وفائی کر کے ہمیں یورپ کے ویزے ملے تو ردی کی ٹوکری میں، فرمان رسول سے بے وفائی کر کے ہمیں کاٹن کے سوٹ ملے تو ردی کی ٹوکری میں، پراڈو ملے ردی کی ٹوکری میں، پجارو ملے ردی کی ٹوکری میں، اور اگر اللہ کے رسول سے وفا کر کے، رب کے قرآن سے وفا کر کے بھوک بھی آئے، اور بھوک کیا چیز ہے، موت بھی آئے تو ہمیں قبول ہے انشاءاللہ۔ پڑھاؤ سفر کرنے والے مسافروں، پڑھاؤ ہمارا کون سا ہونا چاہیے؟ پڑھاؤ غلبہ اسلام۔ مسافروں، تمہارا ٹھکانہ غلبہ اسلام ہونا چاہیے۔ دنیا میں اسلام لانا ہے، غالب کرنا ہے، کریا کریا، بستی بستی، علاقے علاقے میں، وطن وطن میں، ملک ملک میں، عالم اسلام میں، عالم دنیا میں اسلام غالب کرنا ہے، پھر جنت الفردوس کی منزل ملے گی۔ والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے اسلام غالب کرنا ہے، ایمان غالب کرنا ہے، توحید غالب کرنی ہے۔ تیرا سفر یہ ہونا چاہیے، تیرا سفر ترچھا ٹیڑھا میڑا نہیں ہونا چاہیے، شیطان کی پوجا والا نہیں ہونا چاہیے، تیرے گھر میں کیبل کنیکشن نہیں ہونا چاہیے، گندگی کا آلہ نہیں ہونا چاہیے، تیرے گھر میں شیطانی اڈا نہیں ہونا چاہیے، تیرے کاروبار شیطان کے نہیں ہونے چاہیے، تیری بیویاں بہنیں بے پردہ نہیں ہونی چاہیے، تیرے معاملات اسلامی ہونے چاہیے، تیرے کاروبار اسلامی ہونے چاہیے، تیرے اخلاق اسلامی، تیرا کردار اسلامی، پھر منزل غلبہ اسلام، پھر منزل جنت الفردوس۔ لیکن جانے نہ جانے میں ہمارا رستہ، ہمارا سفر اسلامی نہیں، اور سفر اسلامی نہ ہوا تو منزل اسلامی ملے گی؟ سفر اسلامی، سفر ترک توحید کا، سفر شرک سے وفا کا، سفر گناہوں کا، سفر دنیا کی لذتوں کا، دنیا کے پیار کا۔ لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد۔ یہ قلیل دنیا، یہ تھوڑی دنیا، یہ ختم ہونے والی دنیا، بکری کے کان کٹے بچے، مردہ سے بھی بدتر دنیا، اس دنیا سے تمہیں پیار ہے؟ ڈالر ریال جمع کرتے ہو، کس طرح منزل جنت الفردوس ملے گی؟ کیسا سفر، کیسی منزل؟ سفر توحید والا، سنت والا، اسلام والا، اخلاق والا، کردار والا، سفر اٹھنا بیٹھنا مسلمانوں والا، سفر آپس میں گریبان پکڑنے والا نہیں، لڑائی کرنے والا نہیں۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا والا سفر۔ وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ۔ طاغوت سے نفرت والا سفر، اللہ سے وفاداری والا سفر۔ مصور کھینچ وہ نقشہ، اس میں یہ صفائی ہو، ادھر حکم محمد ہو، ادھر گردن جھکائی ہو۔ سفر اختیار کرو مکے مدینے والا، واشنگٹن والا نہیں، نیو یارک والا نہیں، لندن والا نہیں، برلن والا نہیں، جرمن والا نہیں۔ سفر اختیار کرو مکے مدینے والا، غار ہیرا سور والا، بدر و حنین والا، تو انشاءاللہ منزل بھی جنت الفردوس ملے گی انشاءاللہ۔ وَتَزَوَّدُوا، کون سا سامان سفر؟ اسلامی سفر میں کیا چاہیے؟ کس طرح سفر 50 سال کا گزرے گا؟ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، سب سے بہتر زاد راہ کیا ہے؟ تقوی۔
इख्वा इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु दुनिया से रुखसत हो रहे, हदीस का मुहद्दिस, अल्लाह का नेक बंदा, वफा करने वाला अबू हुरैरा, नबी इस्लाम से प्यार करने वाला, हदीस पढ़ते पढ़ते फाके काटने वाला और नमाज में गिरने वाला अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु और रोने वाला, रब के डर से कांपने वाला मेरा अबू हुरैरा फौत होने लगा। एक हम हैं कि लिया अपनी ही शक्ल को बगाड़, एक हम हैं बेवफाई करने वाले। अबू हुरैरा मुजाहिद भी थे, मुबल्लिग भी थे, मुफस्सिर भी थे, फकीह भी थे, हदीस के शेख भी थे। अबू हुरैरा इस्लाम के खादम भी थे। अबू हुरैरा गवर्नर भी रहे। अबू हुरैरा सहाबी रसूल भी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु। फौत होने लगे तो पता सुभान से क्या लफ्ज़ निकाला, आंखों से ज़ारों कतार आंसू बह रहे। कभी हमारी आंखों से आंसू बहे, इतने गुनाह, इतनी नाफरमानी, इतनी बगावतें, इतनी शरीयत की बगावतें, हमारे घर में शरीयत की बगावतें, हमारे जिस्म में शरीयत की बगावतें। अल्लाह कितना रहीम है, फिर भी हमें माफ करता है। निकलते हुए बगावतें, आते हुए बगावतें, गुनाह ही गुनाह, गुनाह के मजे, फिल्में, ड्रामे, गाने, ये मुसलमानी है हमारी। वदा में तुम हो न सारा तो तमद्दन में हो, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। हमें मेहनत रेस पतंग उड़ाना, बसंत मनाना आता है, हमें दुनिया के खेल आते हैं, इस्लामी खेल नहीं आता, ईमान की बात नहीं आती, तौहीद की बात नहीं आती। फिर भी आंखों से आंसू नहीं बहते। कभी हम नमाज में रोए, कभी हम तहज्जुद में उठ के रोए, कभी कुरान पढ़ते हुए हमारी आंखों से आंसू निकले। हम इतने पत्थर दिल हो गए, क्यों नहीं हम रोते? दुनिया का कोई नुकसान हो जाए, दुनिया का कोई खसारा हो जाए तो रोते हैं। रोज रब की बगावतें करे ना रोए, हमारा जिक्र छूटा ना रोए, हमारे अज़कार छूटे ना रोए, हमारी नमाजों में कुताही हुई नहीं रोए, कुरान के जलने पर भी जो ना रोया उसकी आंखों से आंसू खत्म ही हो जाए तो बेहतर है। जो अल्लाह के नबी की तौहीन होने पर, अफगानियों के पिटने पर, कश्मीरियों के रोने पर जो नहीं रोता, शामियों पे जुल्म होने पर जो नहीं रोता, उसकी आंखों से आंसू किस काम के? अल्लाह के बंदो, अबू हुरैरा फौत होने लगे तो आंखों से आंसू बह रहे हैं, ज़ारों कतार रो रहे हैं। करीब आए लोग, अबू हुरैरा चुप कर जाओ, खामोश हो जाओ, क्यों रोते हो? अल्लाह के नबी तुमसे मोहब्बत करते थे, प्यार करते थे। तो पता क्या कह रहे थे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु? कहते थे किल्लत ज़ादी बोद सफरी, मैं इसलिए रोता हूँ, सफर बड़ा लंबा है, खर्चा बड़ा थोड़ा है। कोई माज बिन जबर रोता है कि क़यामत के अल्लाह दो मुट्ठियों में बंद करेगा, एक अंदर जन्नती होंगे, एक अंदर जहन्नमी होंगे। पता नहीं मैं माज किस मुट्ठी में होऊंगा। बताइए माज कौन है? अल्लाह के नबी इलाके की जिम्मेदारी दे रहे हैं और मैं माज जाओ जाके जिम्मेदारी निभाओ, आइंदा साल शायद तुम आओ तो माज तेरी मुझसे मुलाकात ना हो सकेगी। रो रहे उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह रात को बिस्तर पे पांसे पलट रहे। पूछने वालों ने पूछा, घर वालों ने उमर बिन अब्दुल अजीज से, तो खलीफतुल मुस्लिमीन है, रोता क्यों है? कहा फरीकुन फिल जन्ना व फरीकुन फिस सईर, रब का ऐलान है, एक गिरोह जन्नत में, एक गिरोह जहन्नम में। मैं उमर सोचता हूँ पता नहीं मैं किस गिरोह के अंदर हूँ। कौन सा सफर, कौन सी मंजिल, कौन सा रास्ता, कौन सा ठिकाना, कौन से काम, कौन सा फिरदौस? हमारे काम क्या है? जो ना हो शकिस्ता वो हमें घर चाहिए, और जिसको दुनिया की हकीकत का पता चल जाए वो कभी दुनिया से प्यार करता, वो कभी गुनाह करता, वो कभी नाफरमानियां करता, वो कभी बगावतें नहीं करता, वो सच्ची तौबा करते हैं, माफी मांगता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु भी और सहाबा कराम भी और अबू ज़र गिफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु, दुनिया का पता चल गया, दुनिया की हैसियत ही कोई नहीं। एक सहाबी खाना खा के आए, कहा माज़ा अकलता, तू क्या खा कर आया है? कहा मेरे पेट में गोश्त है। पी कर के आया है? कहा दूध पी कर आया हूँ। कहा मेरे सहाबा ये तेरे पेट में जाके क्या बन गया? कहता है गंद। फरमाया दुनिया इससे भी बदतर है,
जो गुनाह वाली दुनिया हो, हलाल रोजी कमाने वाली दुनिया की बात नहीं करता। जो दीन को तरजीह देने वाली दुनिया, उसको भी मना नहीं है। जो दुनिया हराम कमाने वाली, शरीयत की नाफरमानी करवाने वाली, इस गंद से भी बदतर है। अबू ज़र गिफ़ारी और दुनिया का पता चल गया हकीकत क्या है, तो कैसा घर बनाया, झोंपड़े में रहते हैं मुसाफिर। किसी ने कहा अबू ज़र गिफ़ारी घर ही अच्छा सा बना लो। कहा घर वाला बनाने नहीं देता, जमीन वाला बनाने नहीं देता। कहा फिर भी कुछ सामान जमा कर लो। कहा मेरे रब ने मेरा एक घर जन्नत में बना रखा है, मुझे दुनिया का जो माल पसंद आता है मैं उस घर में जमा करवा देता हूँ। मेरे मोहतरम दोस्तों, बात तवील हो या मुख्तसर हो, अगर सफर इस्लामी होगा, अगर उठना बैठना इस्लामी होगा, अगर चाल डाल इस्लामी होगी, अगर रहना सहना इस्लामी होगा, अगर बोलचाल इस्लामी होगी, अगर अंदाज़ो आदात इस्लामी होंगे, अगर अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे, अगर तौबा करेंगे, फिर मंजिल इस्लामी मिलेगी। आओ किस तरह हमारा सफ़र ये